Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Mufti Tariq Masood speeches ko subscribe karke bell icon pe zarur click karein. Jazakallah. Ladkon ke liye shaadi ki masnoon umar kya hai? Munifur Rahman Karachi se poochte hain. Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ki pehli shaadi 25 saal ki umar mein hui thi to kya mardon ki shaadi ke liye ise masnoon amal keh sakte hain? Nahi keh sakte. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 25 سال کی عمر میں شادی کی ہے تو یہ وہ وقت تھا جب آپ کو نبوت نہیں ملی تھی تو نبوت سے پہلے جو آپ کی زندگی ہے وہ ہمارے لیے اس میں ہر چیز میں ہمیں نبی کی اتباع کا حکم نہیں ہے کیونکہ وہ نبوت سے پہلے کی زندگی ہے قرآن میں آتا ہے وَوَجَدَا کَ ضَالًا فَحَدَا اے نبی اللہ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پایا تو پھر باخبر کر دیا یہ قرآن کی آیت ہے تو نبوت سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے تفصیلی احکام سے بے خبر تھے نبوت کے بعد اللہ نے آپ کو خبر دی ہے تو نبوت سے پہلے جو آپ نے 25 سال میں شادی کی ہے تو یہ ہمارے لیے قابل اتباع نہیں ہے بلکہ نبوت کے بعد جو آپ نے ہمیں حکم دیا وہ حکم دیا جلدی شادی کا بالغ ہوتے ہی شادی کا حکم دیا تو وہ عمل مسنون ہے جو نبوت کے بعد ہے دیکھیں نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیوی پر اکتفا کیا ہے تو وہ مسنون عمل نہیں ہے مسنون ہے نبوت کے بعد کا نبوت کے بعد آپ نے بہت ساری شادیاں کی ہیں تو اب نبوت سے پہلے والی زندگی کو نہیں دیکھا جائے گا نبوت کے بعد والی زندگی کو دیکھا جائے گا کیونکہ نبوت کے بعد والی زندگی وہ ایک ایک چیز اس میں اللہ کی طرف سے ہے تو نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا بخاری مسلم کی متفق علیہ صحیح حدیث ہے عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں بالکل شباب تھا یعنی ابتدائی شباب میں تھا ابتدائی شباب کہتے ہیں 15 سال کی عمر کو تو ابتدائی شباب میں تھا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کے فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج اے نوجوانوں تم میں جو نکاح کی استطاعت رکھتا ہے وہ نکاح کر لے کیونکہ اس سے نگاہیں جھکتی ہیں اور شرمگاہ محفوظ ہو جاتی ہے حرام چیزوں سے تو نکاح کی مسنون عمر 15 سال ہے البتہ یہ ضرور ہے کہ شادی چونکہ اپنے خرچے پہ ہوتی ہے باپ کے ذمے لازم نہیں ہے کہ وہ آپ کی شادی پہ خرچہ کرے تو 15 سال میں نکاح جب مسنون ہوگا جب آپ کو کوئی رشتہ میسر بھی آئے اور ظاہر ہے لڑکی والے اس عمر میں آپ کو دیں گے نہیں وجہ اس کی ہے کہ آپ وہ دیکھیں گے آپ کماتے کیا ہیں یا تو آپ کے ابا آپ کی ذمہ داری لے رہے ہیں وہ پھر تو ٹھیک ہے ابا بھی ذمہ داری نہیں لے رہے اور آپ کا کوئی بینک بیلنس بھی نہیں ہے کوئی وراثت بھی نہیں ہے آپ کے پاس کوئی کمانے کا ذریعہ بھی نہیں ہے تو پھر اکثر لوگ اس عمر میں رشتہ دیتے نہیں ہیں تو جو کوئی رشتہ ہی نہ مل رہا ہو تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ آپ میں استطاعت نہیں ہے لیکن بعض لوگ 15 سال کی عمر میں بھی ان کو رشتہ مل جاتا ہے یا تو اس لیے مل جاتا ہے کہ ان کے والد ان کی ذمہ داری لے رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں بہو کو کھلانا میرے ذمے ہے یا اس لیے کہ ان کو وراثت اتنی ملی ہوتی ہے یا کوئی بزنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کی ارننگ ہو رہی ہوتی ہے پھر ایسی صورت میں 15 سال ہی کی عمر اصل عمر ہوگی جس میں نکاح کر دینا چاہیے اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیب ہے تھینکس فار واچنگ ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک کمنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی طارق مسعود اسپیچز چینل